مامون الرشید نے ایک دن حسن بن سہیل سے کہا، میں نے دنیا کی تمام لذتوں پر غور کیا تو معلوم ہوا کہ ہر ایک لذت ایسی ہے جس سے انسان کسی نہ کسی وقت اکتا جاتا ہے، لیکن سات لذتیں ایسی ہیں جن سے کبھی اکتاہٹ نہیں ہوتی۔ گندم کی روٹی، بکری کا گوشت، ٹھنڈا پانی، ملائم کپڑا، خوشبو، گداز بستر اور ہر قسم کے حسن کو دیکھنا۔ حسن بن سہیل نے کہا، اے امیر المومنین، ایک چیز رہ گئی اور وہ ہے لوگوں سے بات چیت۔ مامون نے اس کی تصدیق بھی کی۔ تو ناظرین، آپ بتائیے کہ کوئی چیز ایسی بھی ہے آپ کے تجربے کے اندر آئی ہو کہ اس سے بھی انسان کا دل اکتا نہیں جاتا، تو کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔